खुदा यस्सु मसीह के मुकद्दस जलाली और फ़ातिमा नाम में तमाम व्यूवर्स को बहुत बहुत सलाम। सो खुदा बाप का शुक्र, उसकी तारीफ़, उसकी हम्द, उसकी सताइश करता हूँ। और आज मेरा दिल बहुत खुश है। मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि आज दिस इज ऑनर फॉर मी, अ मैन ऑफ गॉड, खुदा के बड़े अजीम खादम आप जिनका नाम बिशप अमानत मसीह और जिनका ताल्लुक क्वेटा से है और सेंट्रल गॉस्पल असेंबली ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री के चेयरमैन और बानी हैं, और खुदा ने अपने खादम के मुंह में कलाम रखा है। वो दुनिया भर में खुदा के कलाम को सुनाते हैं। मुल्क पाकिस्तान के तूलो अर्ज में वो खुशखबरी फैलाते हैं, और इन दिनों शहर कराची में आए हुए हैं। सो मैंने स्पेशली उनसे रिक्वेस्ट की कि आप हमें वक्त दें ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन के लिए। सो मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। बिशप साहब, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। और मैं आपको बताता चलूं नाज़रीन कि खुदा ने अपने बंदा को बहुत ब्लेस किया है, और दुनिया के 36 ममालक में वो सफर कर चुके हैं और खुदा के कलाम की खिदमत कर चुके हैं। और मुझे बता रहे थे कि यूएसए में 26 स्टेट में उन्होंने विजिट किया। सो मैं समझता हूं इट्स ग्रेट। सो खुदा उनका शुक्र, उसके नाम की तारीफ, उसकी सताइश करते हैं। और आज हम एक बड़े अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, और खुदा के खादम से कलाम की अमीक और गहरी बातें हम सीखेंगे। सो खुदा बाप का शुक्र हो, उसकी तारीफ करते हैं। बिशप साहब, मेरा यह सवाल है कि कलीसिया में इन दिनों में दौरे हाजिर में कलीसिया में दुआ की क्या अहमियत है, और क्या दुआ में कलीसिया में बहुत कमी महसूस की जाती है? आप इस पे थोड़ा सा हमें बताएं। सबसे पहले तो भाई साहब, मैं आपका और ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन का और उनके सीनियर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर दानिश पीटर साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया, दावत दी। मेरे लिए इंतहाई ऑनर और इज़्ज़त की बात है कि आज मैं इस एक बड़े नेटवर्क टेलीविज़न पर मदऊ हूँ, और आपका तहे दिल से शुक्रगुजार। आपके जहाँ तक सवाल का ताल्लुक़ है, आपने 2 मुख्तलिफ सवाल किए। पहला सवाल है दौरे हाज़िर, और दूसरे सवाल जो है वो है दुआ के ताल्लुक़ से। तो पहली बात तो ये मैं क्लियर करूँ कि दौरे हाज़िर है क्या। दौरे हाज़िर जो है, इसको हम 21वीं सदी कहते हैं, 21st सेंचुरी। और ये सदी जो है 2001 से इसका आगाज़ हुआ, सने ईस्वी जिसको हम कहते हैं, या जॉर्जियन कैलेंडर जिसको हम कहते हैं, ठीक है। और इसका जो इख्तिताम है वो 2100 में 21वीं सदी का जो है वो इख्तिताम होगा। और कुछ लोगों की राय ख्याल ये है कि दौरे हाज़रा जो है वो सन 2000 यानी 2000 से शुरू हुई, और 2099 में ये ख़त्म होगी। लेकिन जो एक्चुअल जो है ये 2001 में ये ख़त्म होगी। अब जब बात करते हैं दौरे हाज़रा का 21वीं सदी का, तो मैं ये कहूँगा कि 21वीं सदी जो है ये मशीनों का दौर है, ये गैजेट्स का दौर है, ये टीवी का, ये कंप्यूटर का, सेल फोन्स का। और दूसरे लफ्ज़ों में ये कि अगर मैं ये कहूँ कि मशीनों का दौर, जिसको हम ट्रांसफार्मर्स कहते हैं, उनका दौर है। और इस दौर में 21वीं सदी में इंसान जो चाहे, जब चाहे, जैसा चाहे वो कर सकता है। और ये 21वीं सदी का ही जादू है कि जिसने सारी दुनिया को, पूरे वर्ल्ड को एक टेबल पर लाकर खड़ा कर दिया। ठीक है जी, राइट। हाँ जी। और एक और बात मैं ये कहूँगा कि ये 21वीं सदी जो है, ना सिर्फ इसमें हम ये कहें कि ये इसमें जो चाहे, बल्कि मैं ये कहूँगा कि ये नंगेपन का दौर है, फहाशी का दौर है,
लेस्बियन गे मैरिजेस का दौर है। किसी भी दौर में ये जो है ये बिद्दत जो थी, ये गुनाह जो था, वो चर्च में, कलीसिया में कभी नहीं था कि मर्दों की मर्दों के साथ शादियां कर दी जाएं, औरतों की औरतों के साथ शादियां कर दी जाएं। तो ये 21वीं सदी वो सदी है जिसमें इंसान एक टेबल पर बैठा हुआ, एक कंप्यूटर पर दुनिया में वो किसी भी मकाम पर जो है ड्रोन, जिसमें कोई भी पायलट नहीं होता, लाखों मील दूर कहीं पर भी बम जो है वो गिरा सकता है। दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर वो चाहे तो वो जलजला या सुनामी जो है एक कंप्यूटर के जरिए से एक बटन दबाते हैं तो वो सब कुछ आपका कहने का मतलब कि इस दौरे हाजिर में इतनी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि जिसका हम तस्वर भी नहीं कर सर, इस टाइम टेक्नोलॉजी का जो है वो अरूज का दौर है, लेकिन इसके साथ साथ गुनाह का और बदी का जो है वो अरूज जो है वो अपनी जगह पर है। और यही वो मकाम है जहां पर कलीसिया को, ईमानदारों को दुआ की जरूरत है। ये बात बिशप साहब, ये हम कह सकते हैं कि बदी का भी अरूज है। जी हाँ जी, क्योंकि बाज़ दफा तो गुजरे वक्त में तो कुछ तरीके से बदी करते, अब लोगों के बदी उनके हाथ में बदी है। बिल्कुल बिल्कुल। अभी आप ये देखें कि ये जो एक हमारे पास एक डिवाइस है, इसमें अगर आप इंटरनेट को ऑन करें तो 99% जो है ना इसमें वल्गर मटेरियल है, यहाँ पर फहाशी का मटेरियल है। और इस डिवाइस ने या इस नेटवर्क इंटरनेट का मतलब होता है किसी नेट में दाखिल होना, इंटर का मतलब होता है दाखिल होना और नेट किसी एक ऐसा जाल है जब इसमें इंसान दाखिल होता है तो इन भूल भुलैयों में ऐसा खो जाता है कि उसको निकलने का रास्ता नहीं मिलता। और ये हालत है कि इस इंटरनेट ने घरानों को एक दूसरे से अलहदा कर दिया है, उनकी आपस की गुफ्तगू, उनके राबते, उनके ताल्लुक, हर बंदा इस डिवाइस पर जो है वो बिजी रहता है। आप बिल्कुल, आपने दुरुस्त बात कही है कि ये मेरे तजर्बे की बात है कि मैं जब कलीसियाओं में जाता हूँ और लोगों से मिलता हूँ तो लोगों को और नौजवान नस्ल को खास कर, बल्कि मैंने बूढ़ों को भी देखा है जो अनपढ़ हैं वो भी इसमें लगे रहते हैं। उनके पास टाइम नहीं होता कि वो खुदा के घर में जाएं, दुआ करें। इसलिए मैंने आपसे सवाल किया कि हमारी दौरे हाजिर में कलीसिया को दुआ की कितनी जरूरत है। जी भाई साहब, मैं इस पर थोड़ी सी और बात, दूसरी बात ये है कि मैं ये नहीं कह रहा कि ये इंटरनेट या मौजूदा जो दौर है ये बेशक नेगेटिविटी की तरफ, गुनाह की तरफ, बदी की तरफ रुझानात ज़्यादा हैं, लेकिन इन्हीं मकासद को, इन्हीं चीज़ों को हम खुदा के जलाल के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हीं के वसीले से हम अंजील, अभी ये हमारा टेलीविज़न है, ये ग्रेस नेटवर्क है और ऐसे बेशुमार टेलीविज़न चैनल्स जो हैं, ये एक जदीद दौर की एक सहूलत है, फैसिलिटी है। इसके वसीले से हम खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुँचा रहे हैं। और मैं अक्सर कहता हूँ कि ये हमारे अपने इस्तेमाल में, एक छुरी ले लें ना आप, ठीक है जी, तो उससे आप सब्ज़ी काट लें, उससे आप गोश्त काट लें, कोई फ्रूट काट लें या किसी की गर्दन काट लें, ये हमारे अपने इस्तेमाल पर है कि हम उसको इस्तेमाल। तो आपका मतलब है कि ये फायदे के लिए भी है और नुकसान के लिए भी, डिपेंड है कि हम इसको कैसे इस्तेमाल, कैसे इसको इस्तेमाल करें। जी भाई साहब, अब बात जब हम आते हैं दुआ की तरफ, मैंने कहा कि फुकदान, आपने ये बात की, और आप जो रुझानात हैं वो भी बेसिकली इंसान जो है वो एक ट्रांसफार्मर बन गया है, मशीनों का आदी हो गया है कि आपको अपना एक फ़ोन के अलावा किसी का नंबर याद नहीं होता। हाँ, सिर्फ पहले एक वक्त था कि इंसान 100 नंबर, 50 200 फ़ोन नंबर उसके यहाँ पर इस माइंड में होते थे, लेकिन अभी सिवाय एक के वो याद नहीं होता। ये एक सेल फोन आपसे गुम हो जाए तो इसका मतलब है कि आप बिल्कुल ब्लैंक हो जाए, आप ब्लैंक हो गए, आपके पास कुछ भी नहीं, मेमोरी जो है ना वो खत्म हो गई, बस इसकी मेमोरी पे हम डिपेंड करते। तो बात आ रही है इसकी तरफ कि हम किस तरीके से इन डिवाइसेस को खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, और बात आ रही है दुआ के फुकदान की। यहाँ पर मैं एक बात करूँगा कि 2 करंथियों 7 बाब और उसकी 14 आयत बड़ी मशहूर आयत है, और वो आयत क्या है कि तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं वो खाकसार बने, अपनी बुरी राहों से फिरें, दुआ करें, मेरे दीदार के तालिब हो, तो मैं आसमान पर से सुनकर
ان کے گناہ کو معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کروں گا۔ بڑی مشہور آیت ہے، اور جب بھی کبھی دعا کی بات آتی ہے تو اسی آیت کا ذکر آتا ہے۔ اب جب ہم اس پہلا تواریخ اور دوسرے تواریخ کی تفصیل میں جائیں تو بیسیکلی ان دونوں کتابوں میں اس کا جو مصنف ہے وہ عزرا کاہن ہے، عزرا کاہن نے اس کو لکھا ہے۔ تو اور یہ جو کتاب ہے اس میں پہلا تواریخ اور دوسرا تواریخ جو ہے اس میں خدا بنی اسرائیل کی عدالت کر رہا ہے، ان کی عدالت کرتا ہے کہ انہوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے، یہ دوسرے معبودوں کے پیچھے چلے گئے، انہوں نے میری نافرمانی کی ہے اور میری اوبیڈینس نہیں کی جس طرح ان کو کرنی چاہیے تھی۔ لیکن خدا پھر بھی اپنے فضل کو اور اپنے رحم کو چھوڑتا نہیں ہے۔ تو آج جب اگر ہم اپنی زندگی پر، آج اگر ہم کلیسیا کی زندگی پر غور کریں تو ہمیں اس سے کوئی ڈفرنس نہیں نظر آ رہا۔ ہم مذہبی تو ضرور ہیں، ہم چرچز میں تو ضرور جا رہے ہیں، عبادات میں ضرور شریک ہو رہے ہیں، کروسیڈ جو ہیں وہ ضرور کر رہے ہیں، میں ان کے خلاف نہیں بات کر رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو مین فگر ہے دعا، جو عملی قدم ہے، اس سے ہم پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ ایک بہت بڑا فقدان ہے جس کی وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ آج ہم ایک بڑے دکھ میں بھی ہیں، مصیبت میں بھی ہیں، کلیسیاؤں کے حالات پر جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں کوئی وہ ترقی نہیں نظر آ رہی ہوتی جو ہونی چاہیے تھی۔ تو میں بتا رہا تھا کہ خدا بنی اسرائیل کی عدالت کر رہا ہے، تو خدا نے پھر بھی اس نے کہا دیکھیں تب اگر میرے لوگ، اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ ان باتوں کو چھوڑ کر، خدا تو اپنے رحم کو نہیں چھوڑ رہا، اپنے فضل کو نہیں چھوڑ رہا، کہ ان باتوں کو چھوڑ کر وہ میری طرف آ جائیں۔ خدا موقع دے رہا ہے، موقع دے رہا ہے۔ اس وقت وہ بنی اسرائیل کو موقع دے رہا تھا اور آج وہ اس دور کی کلیسیا کو وہ موقع دے رہا ہے، ہر ایک ایماندار کو موقع دے رہا ہے کہ تب اگر میرے لوگ۔ بڑی خاص بات میں آپ کو بتاتا ہوں، بہت زبردست خاص بات آپ ناظرین سنیے، ایک خاص بات سننے والے ہیں ہم، اور بشپ صاحب بڑی زبردست باتیں بتا رہے ہیں۔ لیکن اب ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور جائیے گا کہیں نہیں، بریک کے بعد ہم اس خاص بات کو، اس خاص امپورٹنس کو ہم ضرور جو بشپ صاحب سے سنیں گے۔ تو ناظرین ہم بات کر رہے تھے، بشپ صاحب ایک ہمیں خاص بات بتانے والے ہیں، سو بشپ صاحب پلیز ذرا اس کو کنٹینیوز کیجیے۔ جی بھائی صاحب، تھینک یو سو مچ۔ بات یہ ہے کہ وہاں پر لکھا ہے کہ تب اگر میرے لوگ، انگریزی میں اگر ہم انگریزی کی بائبل دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے if، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے اگر، if، اور یہ جو ہے if جو ہے انگریزی کا لفظ، یہ ایک ورب ہے، ورب یعنی کسی کام کو کرنا، جس کو ہم اردو گرامر میں فعل کہتے ہیں کہ کوئی کام کرنا۔ تو خدا کہہ رہا ہے کہ if، یعنی اگر وہ اس کام کو کریں گے، my people یعنی میرے لوگ، ٹھیک ہے جی۔ تو انگریزی مختلف تراجم کو میں دیکھ رہا تھا تو ان میں مختلف باتیں، تحریر ہیں۔ میں جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کال جو ہے یہ مذاہب کے لیے نہیں ہے کہ میرے لوگ، دعا کی کال جو ہے یہ مذاہب کے لیے نہیں ہے، یہ ادیان کے لیے نہیں ہے، یہ کسی فرقے یا تنظیم کے لیے نہیں ہے۔ یہ کال جو تھی، خدا کا جو بلاوا تھا اس وقت میں بنی اسرائیل کے لیے، اور آج یہ جو بلاوا ہے آج کی کلیسیا کے لیے۔ پریز گاڈ، بڑی زبردست بات ہے، if my people، اگر میرے لوگ، یعنی کہ اس وقت بنی اسرائیل کے تھا، اب ہمارے لیے بھی ہے۔ آج دیکھیں خدا دنیا کو نہیں کہہ رہا، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کسی عقیدے یا مذہب کے لوگ کو نہیں کہہ رہا، بلکہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں میرے لوگ، یعنی جو میری کلیسیا ہے، جو میرے لوگ ہیں۔ اب اس کے میں نے مختلف انگریزی تراجم پر غور کی، ایک جگہ پر لکھا ہوا ہے کہ میرے لوگ جن کے جسموں پر میرا نام کندہ کیا گیا۔ ہم تو پڑھتے ہیں نا میرے نام سے کہلاتے ہیں، تو اس ترجمے میں لکھا ہوا ہے کہ جن کے جسموں پر میرا نام کندہ کیا ہے، invoked by name۔ اس ورس میں ایک اور ترجمہ اس میں لکھا ہوا ہے
کہ وہ جو میرے نام کو اب اٹھا کر لے کر چلنے والے لوگ ہیں، یہ بلاوا جو ہے ان کے لیے ہے، دعا کا بلاوا۔ دعا جو ہے خدا دنیا کو گو نجات کا پیغام ساری دنیا کے لیے ہے، لیکن دعا کا بلاوا جو ہے، دعا کی کال جو ہے وہ صرف اور صرف آج کی کلیسیا کے لیے، کہ نہ تو کسی ڈینامینیشن کے لیے، کسی تنظیم یا ادارے کے لیے نہیں، بلکہ اس کلیسیا کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو اس کے نام سے کہلاتے ہیں۔ ایک اور بات سر میں معذرت کے ساتھ کروں گا، تو بلاوا جو ہے وہ خدا کے لوگوں کے لیے ہے۔ اردو میں بڑا ہلکا ترجمہ ہے کہ میرے نام سے کہلاتے ہیں، جن کے جسموں پر انگریزی ترجمہ ہے کہ میرا نام کندہ کیا گیا، یعنی میرے نام کا ٹیٹو بنایا گیا ہے۔ واہ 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 واہ۔ خدا ان لوگوں کا، اور ہم لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم خدا کے لوگ ہیں، ہم نجات یافتہ ہیں، ہمیں خدا نے ہمارے گناہوں سے مخلصی دی ہے، تو یہ بلاوا ان کے لیے ہے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں۔ بیچے صاحب میں آپ کی بات کو تھوڑا سا آگے لے کے جانا چاہتا ہوں، بڑی خوبصورت بات لگی ہے مجھے۔ اب دنیا بھر میں جو کلیسیا ہیں، مختلف ڈینامینیشن ہیں، سارے ہیں تو سارے کلیسیا کہلاتے ہیں جی، اور جس سے پوچھو گے وہ کہے کہ میں دعا کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں، ہر بندہ کہتا ہے میں دعا کرتا ہوں، لیکن بائبل ہمیں کیا بتاتی ہے؟ ایک آیت میں پڑھوں گا اور آپ ضرور پلیز ہمیں بتائیے۔ جی شور۔ زبور 145 اور اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں، یعنی ان سب کے جو سچائی سے دعا کرتے ہیں۔ آمین۔ دیکھیں میں نے بات کی، دعا تو سب کرتے ہیں، لیکن یہاں کلام کیا کہہ رہا ہے؟ خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں، اور آگے اس کی تشریح کی گئی ہے جو سچائی سے دعا کرتے ہیں۔ اب اس میں بارے میں پلیز بتائیے گا۔ دیکھیں جی، دعا جو ہے، پریئر، یہ اسپیسیفک کال ہے، یہ بلاوا ہے ایمانداروں کے لیے۔ اب اس بلاوے میں یہاں پر اس حوالے میں لکھا ہے کہ جو سچائی سے دعا کرتے ہیں، وہاں پر اگر کھوٹ آ جائے تو پھر خدا کیسے جو ہے اس دعا کو سن سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں ہمیں 100% کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ ہماری جو دعائیں نا بھائی صاحب، معذرت کے ساتھ کہوں گا، ہماری دعائیں ایک دائرے کے گرد گھومتی ہیں۔ آپ سے کہ خدا تو مجھے یہ دے دے، مجھے یہ دے دے، مجھے یہ دے دے، مجھے یہ دے دے، میرے گھر کو برکت دے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ گھر کو برکت نہ دے یا یہ چیزیں مجھے نہ دے، لیکن بائبل یہ کہتی ہے کہ پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو باقی چیزیں تم کو کیا کریں گی؟ مل جائیں گی۔ اور جو گرمکھی بائبل ہے، وہ انڈیا میں، وہ ہالینڈ میں میں نے کسی دوست کے پاس دیکھی تو وہ پڑھ رہا تھا، وہ سکھ تھے، وہ پڑھ رہے تھے، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یہ سب چیزیں لکھے آگے تانوں چونگے چ مل جان گی۔ پرانے زمانے میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ چونگا جو ہے پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش، پہلے خداوند کے قریب جاؤ اور پھر تمہیں یہ چیزیں تمہیں ایسے ہی مل جائیں گی، فری میں مل جائیں گی۔ پھر ہمیں وہ بول دیں۔ اس لیے ہمیں بیسیکلی بنیادی طور پر اس سرکل سے نکلنے کی ضرورت ہے۔ جب بائبل یہ کہتی ہے کہ راست باز کی دعا سے شہر جو ہے وہ سرفرازی پاتے ہیں، تو آج ہم کیوں اس قسم پرسی کی سی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ ہم اپنے ملک میں اگر ہم مسیحوں کی حالت پر غور کریں تو ایک قسم پرسی کی سی زندگی بسر کریں۔ بالکل مجھے تو وہی تصویر نظر آتی ہے جو مصر میں عبرانیوں کی تھی یا بنی اسرائیل کی تھی۔ آج ہم ایسی ہی ایک اس میں سے گزر رہے ہیں۔ تو خدا جو ہے وہ رہائی دینا چاہتا ہے، خدا جو ہے چھٹکارا دینا چاہتا ہے، آزاد کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے اہم بات جو ہے، جب یہ بات کہی گئی کہ شہر سرفرازی پاتے ہیں، تو پھر ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں پر غلط ہیں، کہاں پر کمی ہے، کیوں ہماری دعائیں جو ہیں وہ سنی نہیں جا رہی ہیں۔ اس کا مطلب دوسرا یہ بھی نہیں کہ ہماری دعائیں رٹی ڈٹائی دعائیں ہیں، یا ہمارے اپنے مطلب کی دعائیں ہیں، یا اپنی خواہش کی دعائیں ہم کرتے ہیں اس لیے ہماری دعائیں نہیں سنی جاتی۔ سب آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ بھی جو ہے نا صرف
اپنے مفادات کے لیے لگے ہوئے ہیں کہ خدا مجھے یہ کر دے، مجھے وہ کر دے. ہم نے کبھی وہ دعا نہیں کی جو اس سرکل سے نکل کر کرنی چاہیے. بشیر صاحب کلام مقدس میں دعا کا مطلب ہے خدا سے باتیں کرنا. جی جی. اور اب میں نے جب سے پہلے کہا لوگ کہتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں، لیکن کیا کئی لوگ تو بس رات کو جب تھکے ہوتے ہیں تو 5 منٹ کی دعا کر کے سو گئے. آیا ایمانداروں کو، کلیسیا کو کم از کم کتنی دعا کرنی چاہیے آپ ایک دن میں یا 24 گھنٹے میں؟ یہ ایک مشکل سوال آپ نے کیا. بات یہ ہے کہ ہمارے پرانے بزرگ یہ کہتے تھے کہ کم از کم دعا دا 10واں حصہ تو خدا نے دے دو اپنے وقت دا. بالکل، دس از ٹرو، ہے نا. تو وہ یہ کہتے تھے کہ جی اپنے ٹائم دا، اپنے وقت دا تے 10واں حصہ دو. پیسے دا دو نہ دو، لیکن خدا دے نال فیلوشپ دا ٹائم تے انہوں دو. انہوں پیسے تو بھی دینا چاہیے. پیسے میں لیکن یہ نہ سمجھ لے کہ ہم دائیکی کو ڈنائی کر رہے ہیں، نہیں، وہ بھی دینا چاہیے. لیکن جو بشپ صاحب بڑی کمال کی بات کر رہے ہیں کہ اپنے وقت کی دائیکی نکالنی ضرور چاہیے. تب اگر میرے لوگ، ہم ایماندار ہیں، ہم راست باز ہیں اور ہم پہ لاگو ہے. دس از امپورٹنٹ فار ایوری پرسن جو مسیحی ہے، جو کرسچن ہے، اس کو اپنے وقت کے دائیکی نکالنی چاہیے. جی دیکھیں بھائی صاحب، اب بائبل مقدس میں دانیل کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اپنی کھڑکی کھول کر مشرق کی طرف دن میں 3 بار دعا کیا کرتا تھا. اور بائبل مقدس میں بے شمار لوگوں کی دعاؤں کا ذکر ہے. اب میں اس کو محدود نہیں کر سکتا، ٹھہرا نہیں سکتا کہ ہمیں کتنا وقت جو ہے وہ گزارنا چاہیے، لیکن ہمیں وہ ٹائم ضرور گزارنا چاہیے جس سے ہماری اپنی روحانی جو ہے وہ تسلی، روحانی سیٹسفیکشن. گفتگو ہے نا، باتیں کرنا خدا سے. تو ہم کتنا ٹائم جو ہے وہ خدا کو دے سکتے ہیں اور کس وقت میں. اور دوسرے لفظوں میں اگر یہ کہیں کہ خدا کو راضی کرنا. اب دیکھیے گا، بات ہو رہی تھی ابراہیم کی کہ خدا نے جب سدوم اور عبورہ کو تباہ کرنا چاہا تو راستے میں مل گئے فرشتے اس کو. تو وہ بنیادی طور پر وہ کیا تھی، وہ پلی کر رہا تھا، ریکویسٹ کر رہا تھا کہ بھی اتنے لوگ مل جائیں، اتنے لوگ مل جائیں. اس تفصیل کی طرف میں نہیں جاؤں گا. تو کیا، تو وہ خدا کے سامنے میڈیٹیشن کر رہا تھا، دعائی کر رہا تھا. یا یعقوب کی زندگی پر جب ہم غور کریں تو وہ یبوک کے گھاٹ پر جہاں پر لکھا ہے کہ وہ ساری رات کشتی کرتا رہا، تو کیا وہ فزیکل اس کی وہ ریسلنگ تو نہیں تھی. بنیادی طور پر تو وہ خدا کے قدموں میں بیٹھا ہوا تھا. اور قدموں میں کیوں بیٹھا تھا کہ اس کا بھائی عیساؤ جو ہے، کیونکہ اس نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس کا دشمن ہے، اس کو مارنے کے لیے آ رہا ہے. تو اس نے ایک بات کی تھی خدا کو کہ میں تجھے اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ تو مجھے برکت نہ دے. تو دعا تو ہمیں اس وقت تک کرنی چاہیے جب تک خدا ہمیں برکت نہ دے لے. آپ ناظرین، یہ موضوع جو بہت بڑا ہے، ہمارے پاس وقت کی کمی ہے، لیکن بشپ صاحب صرف 1-2 منٹ میں صرف یہ بتا دیے کہ دعا کے فائدے کیا ہیں. فائدے؟ ہاں جی، فائدے. سر پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ ہمیں ہمیشہ فائدوں کی طرف بھاگنا چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ دعا جو ہے یہ ہمارا خدا سے رابطہ کروا دیتی ہے. خدا سے ہمارا تعلق جو ہے، وہ جو ناطہ جو ٹوٹا ہوا ہے اس کو ریسٹور اور بحال کر دیتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا بینیفٹ اور کوئی نہیں ہے. جب خدا مل جاتا ہے نا، جب خدا کسی کی زندگی میں آ جاتا ہے تو باقی سب کچھ اس کے ساتھ ہی مل جاتا ہے. تو اس سے بڑا اور کوئی بینیفٹ نہیں. خدا کو ڈھونڈ لینا، خدا کو اپنی زندگی میں لے لینا. تو اسی لیے پولس رسول کہتا ہے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے. پریز گاڈ. سو ویورز، بڑی زبردست باتیں خدا کے خادم نے ہمیں بتائیں اور بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملا. دعا کے فائدے کی بات انہوں نے بتائی. دعا خدا سے باتیں کرنا ہے. دعا کرنے والے روحانی طور پر ترقی کرتے ہیں، انہیں روح قدس کی نعمتیں ملتی ہیں اور خدا انہیں بہت سی روحانی برکتیں دیتا ہے. وہ بلیسڈ پیپل ہوتے ہیں. سو خدا کا شکر کرتے ہیں. خدا کے خادم نے آج ہمیں بہت سی
बड़ी अच्छी बातें और खुदा के कलाम में से बताई कि दुआ कैसे करनी चाहिए और दौरे हाज़र में कलीसिया की क्या हालत है। सो बिशप साहब, थैंक यू वेरी मच। हम नाज़रीन आप सब के लिए भी हम दुआ करेंगे और ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न और उसकी सारी टीम के लिए भी दुआ करेंगे। सो मैं खुदा के खादिम से दरख्वास्त करता हूँ कि वे दुआ में रहनुमाई करें। भाई साहब, सबसे पहले तो मैं आपका और ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न का और उनकी सारी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। अगरचे ये मौजू बहुत लंबा है, कभी खुदा ने मौका दिया तो और ज़्यादा तफसील पर के साथ इस पर बात करेंगे, लेकिन आइए दुआ करें। हालेलुया। खुदावंद हमारे मेहरबान जिंदा आसमानी जलाली खुदा, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं आज के लिए, इस वक्त के लिए प्यारे खुदावंद, ख़ास तौर पर ग्रेटनेस नेटवर्क टेलीविज़न के लिए, उनके चीफ एग्जीक्यूटिव के लिए, एंटायर टीम के लिए प्यारे खुदावंद, उनकी सारी मिनिस्ट्री पर खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स के नाम से तेरी बरकत चाहते हैं। और इसके साथ खुदावंद मैं तेरी हुज़ूर में मिन्नत करता हूँ, आज का ये मौजू प्यारे खुदावंद बहुत सी ज़िंदगियों में तब्दीली का सबब बने। खुदावंद यीशु मसीह के कादिर और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। एक मरतबा फिर बिशप साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सो खुदावंद का शुक्र, उसकी तारीफ करते हैं। और इस जो आज हमने सीखा है दुआ के तलक से, तो मैं ईमान रखता हूँ कि नेक्स्ट भी हम इसको सीखते रहेंगे। देखते रहिए ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न। गॉड ब्लेस यू ऑल।